बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। C14 न्यूज़ के साथ मैं हूं लाइबा शेख। चलते हैं अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स की तरफ। पाकपतन से हमारे ब्यूरो चीफ अब्बास टोगर की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट कौंसिल पाकपतन के प्लानिंग ऑफिसर शहबाज अहमद ने गैर कानूनी और गैर रजिस्टर्ड हाउसिंग स्कीमों के खिलाफ बड़ा एक्शन लेते हुए नोटिस जारी कर दिए हैं। उन्होंने वाजिया किया कि बगैर NOC और मंजूर शुदा नक्शा के काम करने वाले सोसाइटीज़ के खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ की जाएंगी और दफातर सील कर दिए जाएंगे। फील्ड टीमों को हिदायत दी जा रही है कि अवाम को धोखा देने वाली स्कीमों के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई जाए। शहबाज अहमद ने खबरदार किया है कि शहरी अपनी जमा पूंजी सिर्फ इन्हीं हाउसिंग स्कीमों में लगाए जिनके पास डिस्ट्रिक्ट कौंसिल का मंजूर शुदा NOC मौजूद हो। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ FIR और भारी जुर्माने आयद किए जाएंगे। कराची से हमारे ब्यूरो चीफ तंजील असगर तराबी की रिपोर्ट के मुताबिक गडाब थाने से समलिंग और मंशियात फरोशों के इल्जाम में गिरफ्तार मुलजिम फरार हो गया। पुलिस के मुताबिक मुलजिम को फरार करवाने में सब इंस्पेक्टर मोहम्मद ने मुबैना तौर पर मदद दी, जिसके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके इसे गिरफ्तार कर लिया गया। तफसीलात के मुताबिक हेड कांस्टेबल गुलाम मोहम्मद ने मुलजिम मोहम्मद नवाज की फ़ोन पर बात कही। बाद अज़ां नमाज के बहाने लॉकअप से निकाल लिया गया, जहां मुझसे मुलजिम ने पुलिस एहलकार को धक्का देकर फरार होने में कामयाबी हासिल की। वाक़ये के बाद हेड मुहर्रर थाना गोडाब को गफलत बरते हुए मुअत्तल कर दिया गया, जबकि मज़ीद तफ्तीश जारी है। कसूर से अलहाज शौकत नक्शबंदी की रिपोर्ट के मुताबिक वालिदैन अल्लाह ताला की अजीम नेमत है जिनका कोई नेमुल बदल नहीं है। उनकी मोहब्बत, दुआएं और कुर्बानियाँ औलाद का सबसे बड़ा सरमाया है। माँ अपनी ममता से सुकून देती है, जबकि बाप मेहनत व जिम्मेदारी से ख़ानदान का सहारा बनता है। ये बात पीर तसव्वुर हुसैन और मुफ्ती शुबान रज़ा तारीन हाजी शेख मोहम्मद हुसैन की वालदा के चेहरे पर खिताब करते हुए कही। मुकर्रीन ने कहा कि वालिदैन के साथ हुस्न सलूक, अदब और मोहब्बत इख्तियार करनी चाहिए, क्योंकि उनकी दुआएं इंसान की ज़िंदगी में कामयाबी लाती है। उन्होंने ज़ोर दिया कि वालिदैन की खिदमत और एहतराम ही असल कामयाबी का रास्ता है। हमारे नुमाइंदे अब्बास उमर की रिपोर्ट के मुताबिक कसूर में रेस्क्यू 1122 ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए दीपालपुर रोड पर धोलेवाला स्टॉप के करीब नाले में गिरी भैंस को बाहिफाजत निकाल लिया। इंसिडेंट कमांडर मोहम्मद अमजद की सरबराही में टीम ने पेशा वराना महारत से जानवर को रेस्क्यू करके मालिक के हवाले कर दिया, जिस पर मुकामी अफराद ने अमले की कारकर्दगी को सराहा। रेस्क्यू एहलकारों ने महदूद वसाइल के बावजूद पेशा वराना जिम्मेदारी का मुजाहिरा किया। इस कामयाब ऑपरेशन से न सिर्फ कीमती जानवर की जान बच गई, बल्कि शहरों के एतमाद भी बहाल हुआ। रेस्क्यू 1122 की ये कार्रवाई इदारे की मुस्तैदी और अवामी खिदमत के जज्बे की अक्कासी करती है। एंकर पर्सन सलीमुल्लाह बाजवा की रिपोर्ट के मुताबिक किसान कार कर्ज वापसी की आखिरी तारीख 15 मई मुकर्रर पर वक्त अदायगी पर कुरअंदाजी में कीमती नमात का ऐलान। असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तौसीक कसूर की जानिब से किसानों को आगाह किया गया है कि किसान कार के तहत हासिल करदा ज़री कर्ज की वापसी की तारीख 15 मई मुकर्रर की गई है। महकमा ज़राअत के मुताबिक किसान हज़रात के लिए ये एक अहम मौका है कि वो मुकर्रर वक्त के अंदर अपनी कर्ज की रकम जमा करवा के न सिर्फ अपनी जिम्मेदारी पूरी करें, बल्कि कीमती नमाज जीतने का मौका भी हासिल करें। महकमा ज़राअत ने ऐलान किया कि जो किसान 5 मई से पहले अपना कर्ज वापस जमा करवाएंगे, इन्हें खसूसी कुरअंदाजी में शामिल किया जाएगा। इस कुरअंदाजी में ट्रैक्टर, मोटरसाइकिलें, मोबाइल फ़ोन, उम्रा टिकट, सोना और दीगर कीमती नमाज शामिल हैं। मज़ीद बताया गया कि जो किसान मुकर्रर तारीख के अंदर अपनी कर्ज की रकम वापस करेंगे, इन्हें 24 घंटों के अंदर दोबारा कर्ज की अजा की सहूलत भी फ्राहम की जाएगी, ताकि वो अपनी ज़रूरियात पर वक्त पूरी कर सके। असिस्टेंट डायरेक्टर ज़राअत तौसीक कसूर ने किसानों पर जोर दिया कि वो इस सुनहरी मौके से फ़ायदा उठाते हुए बर वक्त कर्ज वापस करें और अपनी ज़री मुस्तकबिल को महफूज बनाएं। पाकपतन से अब्बास टोगर की रिपोर्ट के मुताबिक मलका हांस पुलिस की कार्रवाई के दौरान 37 लीटर शराब बरामद करके 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। SHO की सरबराही में होने वाले इस ऑपरेशन में ASI यूसुफ भी शरीक थे, जबकि मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। पुलिस का कहना है कि मंशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाई बिला तौतल जारी रहेंगी। शहरियों ने पुलिस के इक़दाम को सराहते हुए इस इलाके में अमन के क़याम के लिए खुशाइंद करार दिया है। हमारे नुमाइंदे यासिर महमूद बासन की रिपोर्ट के मुताबिक वफाकी वज़ीर मुमलिकत मलक रशीद अहमद खान की बानजो स्पीकर पंजाब असम्बली मलक मोहम्मद अहमद खान के हमशीरा के इंतकाल पर इज़हार ताज़ियत के इस्लामाबाद लॉजेस में चौधरी आसिफ, चौधरी हमजा आसिफ, सिलदार हाउस रावलपिंडी के चौधरी अमजद मान और मेहर अस्कर ने आमद की। इस मौका पर उन्होंने सोगवा ख़ानदान से दिली हमदर्दी और अफसोस का इज़हार किया। मरहुमा के इंतकाल पर गहरे रंजो गम का इज़हार करते दुआ की कि अल्लाह ताला मरहुमा को जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। मुलाकात के दौरान मरहुमा के साले सवाब और दर्जात की बुलंदी के लिए फातह ख्वानी भी की गई, जबकि लवाकीन के लिए सब्र जमील की दुआ की गई।
فتح پور سے ہمارے نمائندے یاسر محمود باسن کی رپورٹ کے مطابق وفاقی وزیر مملکت ملک رشید احمد خان کے فرزند ملک فیصل رشید احمد خان نے فتح پور میں امتیاز بھٹی کی صاحبزادی کی نماز جنازہ میں شرکت کی۔ اس موقع پر ان کے ہمراہ ملک علی اصغر خان بھی موجود تھے۔ ملک فیصل رشید احمد خان نے سوگوار خاندان سے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کرتے مرحومہ کے لیے دعائے مغفرت کی۔ اس موقع پر مرحومہ کے صالح ثواب و درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ اللہ تعالیٰ مرحومہ کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے اور لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ ہمارے نمائندے عباس عمر کی رپورٹ کے مطابق قصور کے علاقے روشن بیلا میں ایک نوجوان نے مبینہ طور پر تنخواہ نہ ملنے پر دل برداشتہ ہو کر زہریلا زہری سپرے پی کر خودکشی کی کوشش کی۔ ریسکیو ذرائع کے مطابق متاثرہ شخص ایک کسان کے ساتھ ملازمت کرتا تھا اور گزشتہ 2 ماہ سے اسے تنخواہ ادا نہیں کی گئی تھی، جس پر دل برداشتہ ہو کر اس نے یہ انتہائی قدم اٹھایا۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی ٹیم فوری طور پر موقع پر پہنچی اور متاثرہ شخص کو ابتدائی طبی امداد فراہم کی۔ بعد ازاں اسے مزید علاج کے لیے ڈی ایچ کو اسپتال قصور منتقل کر دیا گیا، جہاں اس کی حالت پر ڈاکٹرز کی نگرانی جاری ہے۔ پولیس نے واقعے کی مزید تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ لاہور سے ڈویژن بیورو چیف شکیل اشوک گجر کی رپورٹ کے مطابق پی پی 168 میں ترقیاتی کاموں کے حوالے سے ایک اہم اجلاس طلب کیا گیا، جس میں ایم این اے ملک سیف الملوک کھوکھر اور صوبائی وزیر ملک فیصل ایوب کھوکھر نے شرکت کی۔ اجلاس میں یو سی 111 کے ترقیاتی منصوبوں پر تفصیلی بریفنگ لی گئی اور جاری کاموں کی مکمل تفصیلات طلب کی گئی۔ متعلقہ افسران کو ہدایت کی گئی کہ منصوبوں کو مقررہ وقت میں مکمل کیا جائے تاکہ عوام کو فوری ریلیف فراہم کیا جا سکے۔ اجلاس میں واسطہ حکام کو سختی سے تنبیہ کی گئی کہ جلد از جلد مکمل کر کے ایم سی ایل کے حوالے کیا جائے تاکہ گلیوں کی تعمیر و مرمت کا کام تیزی سے شروع ہو سکے۔ اس موقع پر اس بات پر زور دیا گیا کہ عوام کو درپیش مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں گے اور سہولیات کی فراہمی میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ اجلاس میں ڈائریکٹر واسطہ غفران صادق، ایم سی ایل کے متعلقہ افسران، ایکسن، ایس ڈی اوز اور دیگر حکام نے بھی شرکت کی۔ شرکا نے اس عزم کا اظہار کیا کہ حلقے میں ترقیاتی کاموں کی رفتار مزید تیز کر کے عوامی مشکلات کا خاتمہ یقینی بنایا جائے گا۔ اینکر پرسن سلیم اللہ باجوہ کی رپورٹ کے مطابق اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے پنجاب یونیورسٹی کے شعبہ سوشل ورک کے زیر اہتمام منعقدہ 3rd انٹرنیشنل کانفرنس آن آرٹیفیشل انٹیلیجنس سوشل ٹرانسفارمیشن اینڈ سائنٹیفک پیراگریس میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ کانفرنس میں تعلیمی ماہرین، محققین، طلباء اور مختلف شعبہ ہائے زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات نے شرکت کی، جہاں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے سماجی، سائنسی اور فلاحی پہلوؤں پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ اس موقع پر خطاب کرتے اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہا کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس جدید دور کی ایک اہم ضرورت بن چکی ہے اور اسے انسانی فلاح، امن کے فروغ اور سماجی بہبود کے لیے مؤثر انداز میں استعمال کرنا وقت کا تقاضا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹیکنالوجی کا مثبت استعمال معاشرے میں ترقی اور آسانی پیدا کرنے کا ذریعہ بن سکتا ہے۔ ملک محمد احمد خان نے نوجوانوں کے کردار پر زور دیتے ہوئے کہا کہ نوجوانوں کے خواب، محنت اور عزم ہی قوموں کا مستقبل بناتے ہیں۔ انہوں نے طلباء پر زور دیا کہ وہ جدید علوم اور تحقیق کے میدان میں آگے بڑھیں تاکہ پاکستان ترقی یافتہ اقوام کے صف میں شامل ہو سکے۔ انہوں نے کانفرنس کے انعقاد کو خوش آئند قرار دیتے ہوئے کہا کہ ایسے علمی فورمز نئی سوچ، تحقیق اور اختراعات کے فروغ میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ قصور میں الیکٹرک بسوں کے منصوبے کی منظوری عوام کے لیے خوش آئند پیش رفت۔ محسن اسلم انصاری کی رپورٹ کے مطابق قصور کے عوام کے لیے ایک اہم اور خوشخبری پیش رفت سامنے آئی ہے۔ رکن پنجاب اسمبلی حاجی محمد نعیم صفدر انصاری ایڈوکیٹ نے وزیر اعلیٰ پنجاب محترم مریم نواز شریف کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا ہے کہ ان کی خصوصی توجہ اور عوام دوست ویژن کے باعث قصور کے لیے الیکٹرک بسوں کے منصوبے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر نہ صرف الیکٹرک بسوں کے لیے خصوصی گرانٹ جاری کی گئی ہے بلکہ بس اسٹاپس، ویٹنگ ایریاز اور دیگر ضروری سہولیات کے لیے بھی فنڈز فراہم کرنے کے احکامات دیے گئے ہیں، جس سے شہریوں کو جدید، آرامدہ اور ماحول دوست سفری سہولیات میسر آئیں گی۔ حاجی نعیم صفدر انصاری نے کہا کہ یہ منصوبہ طلباء، ملازمین، خواتین، بزرگ، شہریوں اور روزانہ سفر کرنے والے افراد کے لیے نہایت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس سے شہر میں ٹرانسپورٹ کا معیار بہتر ہوگا اور شہریوں کو سستی، محفوظ اور باوقار سفری سہولت حاصل ہوگی۔ انہوں نے واضح کیا کہ قصور میں ترقیاتی منصوبوں کی تکمیل اور عوامی سہولت کے لیے تمام ہلکے ٹرانسپورٹرز، کاروباری طبقہ اور شہری ایک پیج پر ہیں اور ہر مثبت منصوبے کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ شہر کی بہتری اور عوامی مفاد کے منصوبوں میں کسی قسم کی رکاوٹ کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ انہوں نے مزید کہا کہ بعض بے بنیاد افواہوں پر توجہ دینے کے بجائے عوام عملی اقدامات کو دیکھیں۔ قصور کی ترقی، جدید ٹرانسپورٹ نظام اور شہری سہولیات کے لیے سب مل کر کردار ادا کریں گے۔ آخر میں انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا کہ وہ آئندہ بھی قصور کے عوام کی فلاح، ترقی اور بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے بھرپور کوششیں جاری رکھیں گے۔
اب تک لیتا ہی آپ ہمیں فیس بک، یوٹیوب اور ٹویٹر پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ 24 گھنٹے لائیو دیکھنے کے لیے یوٹیوب پر ہمارا چینل سرچ کریں C49 میں، یہ باخبر مگر حقیقت کے ساتھ۔